شاشاری صحابه مبهود زمانه شاشاری صحابه مبهود زمانه اهلوم سوی کاتب نے پہلے سے ہے لکھ رکھا تقدیر کے کاتب نے پہلے سے ہے لکھ رکھا پہلے سے ہے لکھ رکھا ساتھ سلانا ہے کیا شان صحابہ ہے مبعوث زمانہ ہے اہلوم سوئے وہ کیا خوب ٹھکانا ہے خداوندی ہجرت پہ نکلنا ہے اذن خداوندی ہجرت پہ نکلنا ہے ہجرت پہ نکلنا ہے صحابہ مبعوث زمانہ ہے اہلوم سوئے وہ کیا خوب ٹھکانا ہے یہ عرض و فلک دیکھے حبدار کے کانتوں پر محبوب بٹھانا ہے صدیق کے کانتوں پر صادق کو بٹھانا ہے کیا شان صحابہ ہے اللہ کی مرضی ہے منشا ہے یہ فیصلہ ہے اللہ کی مرضی ہے منشا ہے یہ فیصلہ ہے منشا ہے یہ فیصلہ ہے جانا ہے کیا شان صحابہ ہے مبعوث زمانہ ہے اہلوم سوئے وہ کیا خوب ٹھکانا ہے
پاک محمد کا سسرال بنا لو گو جو پاک محمد کا سسرال بنا لو گو سسرال بنا لو گو سید صدیق اکبر کا پاک گھرانہ ہے کیا شان صحابہ ہے مبعوث زمانہ ہے ماحول میں ہلچل ہے جذبات ہے طوفانی ماحول میں ہلچل ہے جذبات ہے طوفانی جذبات ہے طوفانی موسم بھی سہانا ہے میرے عمر میں آنا ہے کیا شان صحابہ ہے مبعوث زمانہ ہے ہم مانگ کے آئے ہیں کعبے میں دعا ارشد ہم مانگ کے آئے ہیں کعبے میں دعا ارشد کعبے میں دعا ارشد سرکار بہت خوش ہے آج مرنے آنا ہے کیا شان صحابہ ہے مبعوث زمانہ ہے ٹھکانا